लिए वक्त निकाला। एक बड़ी कामयाबी मिली आज आपकी जमात को, आपकी पार्टी के बानी चेयरमैन को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पे बहुत एतराज़ात करती रही है, लेकिन उसके बाद रिलीफ भी आपको इस कोर्ट की जानिब से मिलता आया है। अब तमाम तर गिले शिकवे क्या दूर हो गए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से? ये देखिए, हर मामले को उसके अपने मेरिट्स के ऊपर देखना होता है। ये एक मज़ाक़ा खेज़ केस था। मैं नहीं समझता कोई भी अदालत कुछ भी कर लेती हाई कोर्ट की सतह पे, इसका नतीजा इससे बरक्स हो सकता था। तो ठीक है, अच्छी बात है, हम बहुत खुश हैं कि इंसाफ हुआ। इंसाफ की उम्मीद आजकल हर दफ़ा नहीं होती हमें, लेकिन आज इंसाफ हुआ और हम बहुत खुश हैं। लेकिन इसके साथ ही आप देखिए कि इद्दत केस जिसपे 4 माह से मामला चल रहा था, सेशन कोर्ट में कार्रवाई मुकम्मल हो गई थी। 29 मई को मुकर्रर था दिन फैसला सुनाने के लिए, और उस दिन जज साहब ने मुकदमा जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को लिखा कि आप इस बारे में रहनुमाई करें कि क्या मैं मज़ीद मुकदमा सुनूँ या ना सुनूँ। सुन तो चुके थे, उस दिन तो फैसला सुनाना था उन्होंने, और चीफ जस्टिस साहब ने वो मुकदमा जो है री हेयरिंग के लिए एक और मातहत जज साहब को भेज दिया है। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। इससे पूरे हमारे निज़ाम अदल पर मैं समझता हूँ एक सवालिया निशान उठता है, और एक तारीकी और मायूसी की बात है। तो कुछ अच्छा कुछ बुरा हमारे साथ होता रहता है। अब देखेंगे वहाँ हमने क्या कदम उठाना है। ये हमारे लिए एक इंतहाई संजीदा मामला है। एक मुकदमा जो हो चुका था, जिसमें बहस हो चुकी थी, जिसमें फ़ैसला होना था। किस खौफ, किस दबाव के तहत जज साहब ने कहा कि मैं फ़ैसला देने से काबिल नहीं हूँ, मैं माजूर हूँ कि मैं फ़ैसला दे सकूँ। तो ये एक गहरा सवाल है जिसके लिए हम इतनी आसानी से हार नहीं मानेंगे। हम लेकिन करेंगे, सलमान सवाल उठाएंगे। साहब, आप खुद भी एक सीनियर कानूनदान है। अगर जज के ऊपर एतराज़ कर दिया जाए, किसी एक पार्टी की तरफ से एतराज़ कर दिया जाए, तो जाहिर बात है ये उसके ऊपर एक प्रेशर तो होता है कि दोबारा उस केस को वो ना सुने। आप लोगों ने भी कोशिश की कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट केसेस को ना सुने, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने सुना। तो ये तो जज की सवाबदीद होती है। क्या इसके बावजूद हम इस पे फाउल प्ले का शक कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए, ऐसे नहीं होता। इन जज साहब के सामने एक दरख्वास्त दी थी कंप्लेनेंट ने कि आप ये केस ना सुनिए, और उस दरख्वास्त के हक में कुछ भी नहीं कह सके सिवाय इसके कि आपकी हमदर्दी मशहूर है। तो एक मज़ाक़ा खेज़ बात थी। जज साहब ने सख्त उसका नोटिस लिया। इन्हीं जज साहब ने वो दरख्वास्त मुस्तरद की। ऐसे नहीं हो सकता कि आप अदालत पे उठकर इल्ज़ाम लगा दें और इल्ज़ाम में कुछ जान भी ना हो। आप सिंपली ये कह दें कि मुझे आज आप पे एतमाद नहीं है। कोई वजह होनी चाहिए, वरना दुनिया का कोई केस कभी भी ना चले। हारने वाली जो पार्टी है वो हारने से एक लम्हा पहले कह दे मुझे एतमाद नहीं है, तो क्या केस ख़त्म हो जाएगा? दोबारा हम महीनों सालों पीछे चले जाएंगे? ऐसे नहीं होता। और ख़ास तौर से इस मुकदमे में जब पहले ये एक इस किस्म की दरख्वास्त की गई और उसको मुस्तरद किया गया, फिर मुकदमा रखा गया सुनवाई के लिए, उसमें हेयरिंग्स हुई, आखिरी सुनवाई भी हो गई, जजमेंट रिज़र्व की गई, फ़ैसला सुनाया जाना था, और फिर मुकदमा जो है वो भेज दिया गया चीफ जस्टिस साहब को। तो ये एक अनहोनी बात है। मैंने ऐसा होता नहीं देखा 30-32 सालों में। तो अगर ऐसा हो रहा है तो ये बाइस तशवीश है। सलमान साहब, आपकी जमात के अंदर और जो कानूनी टीम है उसके दरमियान भी लगता है कि ख्यालात का एक तज़ाद पाया जाता है। कोर कमेटी ने ये फैसला किया, उनके अरकान ने यह बताया कि चीफ जस्टिस काजी फाइज की अदालत के ऊपर भी एतराज़ किया जाएगा, उनकी मौजूदगी के बेंच के ऊपर उनकी मौजूदगी पर एतराज़ किया जाएगा। लेकिन आज आपकी जानिब से वहाँ पर प्लीड भी किया गया, आप खुद भी वहाँ पर पेश हुए। तो ये फैसला क्यों किया गया कि उनके ऊपर एतराज़ नहीं किया जाएगा? देखिए, ये अफवाहें होती हैं। ये कोर कमेटी से क्या लीक हुआ, किसने लीक किया, क्या कहा गया, आपको ज़्यादा एतमाद नहीं करना चाहिए इन बातों पर। जो सलमान साहब, ये रऊफ हसन साहब ने ऑन द रिकॉर्ड ये बात कही है, कोई लीकेज नहीं है। जो आपके पार्टी के तर्जुमान हैं उन्होंने ऑन द रिकॉर्ड ये बात कही है। नहीं, देखिए, ये फैसला नहीं हुआ था कि अदालत में कोई एतराज़ किया जाएगा। मेरा सरोकार अदालत से है। अदालत में एतराज़ के हवाले से कोई फ़ैसला नहीं हुआ। और आपकी क्या, मैं ये कह सकता हूँ कि आपकी जमात को चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ऊपर मुकम्मल एतमाद है, और आइंदा आने वाले जितने भी केसेस हैं, कल सुबह भी आपके इसी केस में आपकी हेयरिंग है, आप लोगों को पूरी तरह एतमाद है आपकी जमात को?
دیکھیں جو بیانات دیے گئے ہیں، جو پارٹی پوزیشن بیان کی گئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ عدالت میں کیا کہا جاتا ہے اور عدالت سے باہر کیا کہا جاتا ہے، دونوں اپنی جگہ مستند باتیں ہیں۔ لہٰذا میں صرف اتنا ہی عرض کروں گا کہ اس مقدمے میں عدالت میں اعتراض کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا تھا۔ اس کے علاوہ اگر کوئی تحفظات ہیں تو وہ پارٹی کی جو قیادت ہے، جو متعلقہ لوگ ہیں، وہ اس کا اظہار کرتے رہیں گے۔ جو اعتراض پہلے کیا گیا تھا وہ اس معاملے کے اوپر تھا کہ نیب ترامیم کیس کے اندر عمران خان صاحب کو ویڈیو لنک کے ذریعے اس کیس میں تو وہ موجود ہیں لیکن اس کی براہ راست نشریات دکھائی نہیں دی جا رہی، جس کی وجہ سے یہ اعتراض کیا گیا تھا۔ تو کیا یہ اعتراض جائز ہے؟ کیونکہ اس سلسلے میں جو آرڈر آتا ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ اس بات کا شک تھا کہ اس کو ایک سیاسی پلیٹ فارم کے طور پہ استعمال کیا جائے گا۔ دیکھیں آرڈر آ گیا ہے، میں اس حوالے سے زیادہ بات نہیں کرنا چاہتا ہے۔ مقدمہ ابھی چل رہا ہے، بات آگے چل رہی ہے، یہ سیاسی نوعیت کی بات ہے۔ اس وقت معاملہ عدالت میں ہے، میں بات نہیں کروں گا اس پہ۔ ایک اور معاملہ جس کے اوپر کافی تنقید آج کل ہو رہی ہے آپ کی جماعت پہ اور پارٹی کے اپنے اندر بھی ایک اختلاف پایا جاتا ہے، وہ عمران خان صاحب کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ہونے والی ٹویٹس ہیں، جس سے آپ کی پارٹی اس وقت قطع تعلقی کا اظہار کرتی ہے کہ سوشل میڈیا ہمارے پاس ہے ہی نہیں، پاکستان سے باہر سے آپریٹ ہوتا ہے۔ آپ نہیں سمجھتے کہ اس کی وجہ سے پارٹی کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو رہی ہیں؟ دیکھیں سوشل میڈیا کیسے آپریٹ ہوتا ہے، کوئی اکاؤنٹ کیسے چلتا ہے، حوالے سے پھر کوئی مزید معلومات نہیں رکھتا، لیکن یہ بات اپنی جگہ ہے کہ ایک ٹویٹ جس میں ایک تاریخی واقعے کا ذکر ہو یا ایک تاریخی پس منظر بیان کیا جائے، میری نظر میں وہ کسی طرح بھی کسی بغاوت یا کسی جرم کے زمرے میں نہیں آتی۔ تاریخ کے بارے میں ہم سب اپنے اپنے نظریات رکھتے ہیں، تاریخ کو پڑھنا، تاریخ کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنا، یہ ایک آزاد معاشرے میں، ایک آزاد قوم کے لیے ایک کوئی جرم کی بات نہیں ہے۔ لہٰذا جو کچھ بھی کہا گیا وہ اس کی سیاست اپنی جگہ، لیکن وہ جرم ہرگز نہیں ہے۔ اور سلمان صاحب یہ رائے بھی پھر درست ہے کہ اس ویڈیو کے اندر آخری 20-25 سیکنڈ کے اندر جو ہے موجودہ آرمی چیف کی تصویر وہاں پہ لگا دی گئی، آپ سمجھتے ہیں یہ اقدام بھی درست تھا؟ دیکھیں میں نے وہ ویڈیو نہیں دیکھا، میں کوئی بہت زیادہ اس پہ کامنٹ نہیں کر سکتا، وہ ویڈیو کس نے بنایا، کیا اس کا مقصد تھا، لیکن اگر ایک کوئی مماثلت اس حوالے سے قائم کی گئی کہ عوام کی آواز کو سننا چاہیے، عوام کی آواز کو سلب نہیں کرنا چاہیے، انتخابات کے نتائج کو ماننا چاہیے، تو وہ ایک معاملہ اپنی جگہ ہے۔ اس حوالے سے ایک حالیہ گفتگو بھی جائز ہے، ماضی کے حوالے سے گفتگو بھی جائز ہے۔ اب جس کیس میں آپ کل صبح پیش ہونے جا رہے ہیں، آپ اس سلسلے میں آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیس کس طرف جا رہا ہے؟ کیونکہ بڑے مضبوط دلائل آج کورٹ کے سامنے رکھے گئے، آپ نے کہا کہ آپ کی جو پریئر ہوگی وہ تھوڑی سی مختلف ہوگی، ایسے کون سے نکات آ سکتے ہیں مزید جس سے آپ کا کیس مضبوط ہو؟ نہیں دیکھیں ذرا یہ تکنیکی نوعیت کی باتیں ہیں، ایک چلتے ہوئے کیس پہ ٹی وی پہ میں سمجھتا ہوں بات نہیں کرنی چاہیے، خاص طور پہ جب کل مجھے خود اس میں بحث کرنا ہے، تو اس حوالے سے میری معذرت ہے۔ نہیں بالکل ٹھیک ہے، آپ کا رائٹ ہے۔ اور سر لاسٹ میں صرف یہ بتائیے گا کہ عمران خان صاحب، ظاہری بات ہے پاکستان تحریک انصاف کے فالوورز آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کب آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ باہر آ جائیں گے، رہا ہو جائیں گے؟ دیکھیں بہت جلد یہ ہونا چاہیے۔ عدت کیس 29 تاریخ کو لگا ہوا تھا فیصلے کے لیے، 4 ماہ سے اس میں بحث ہو رہی تھی۔ پہلے ایک دفعہ جج صاحب کی ذات پہ اعتراض کیا گیا، کوئی جواز پیش نہیں کیا گیا، وہ انہی جج صاحب نے اس اعتراض کو مسترد کیا، اس کے بعد کارروائی چلائی، فیصلہ محفوظ کیا۔ 29 مئی کو فیصلہ سنانا تھا کہ اچانک انہوں نے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو لکھ دیا کہ یہ کیس کہیں ٹرانسفر کیا جائے، اور وہ اب ٹرانسفر کر دیا گیا ہے، یعنی کہ نئے سرے سے تمام کارروائی شروع ہوگی۔ یہ انتہائی مایوس کن بات ہے، میں سمجھتا ہوں یہ عدلیہ کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ کیا عدلیہ اتنی کمزور ہے کہ وہ دباؤ میں آ کر مقدمات کا فیصلہ کرنے سے گریزاں ہے۔ تو یہ معاملہ میں سمجھتا ہوں افسوسناک ہے، لیکن بہرحال انصاف ہوگا۔ یہ معاملہ عدت والا بھی میری نظر میں ایک مضحکہ خیز کیس ہے، کسی وقت تو اس کو ہائی کورٹ، سپریم کورٹ میں آنا ہے، اور ہم توقع کرتے ہیں کہ وہاں ہمیں انصاف ملے گا۔
اور سلمان صاحب، شاہ محمود قریشی صاحب کے سٹیٹس کے بارے میں ذرا کائنڈلی بتا دیجیے گا کہ اس وقت اب وہ الیکشنز لڑنے کے لیے اہل ہو گئے ہیں؟ ظاہری بات ہے اس وقت وہ اب مجرم تو نہیں رہے، ایون دو وہ 9 مئی کے کیسز کے اندر گرفتار ضرور ہیں، لیکن انتخابات لڑنے کے لیے قانونی طور پہ اہل ہیں؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، ان کی کنوکشن ختم ہو گئی ہے، ان کے اوپر اب کوئی قدغن نہیں ہے الیکشن لڑنے کے حوالے سے، تو آپ کا یہ اندازہ بالکل درست ہے۔ بہت بہت شکریہ۔